بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈس، اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ بینک البلاد کے اکاؤنٹ سے آپ پیسے کیسے سینڈ کریں گے انجاز بینک سے۔ تو آپ لوگ اپنے گوگل براؤزر میں آ کے بینک البلاد سرچ کرنا ہے، اور یہاں پہ اوپر جو بینک البلاد کی ویب سائٹ ہے اس کو آپ اوپن کریں گے۔ تو اس کی جو ویب سائٹ ہے بینک البلاد کی، یہ اوپن ہو چکی ہے۔ تو یہاں پہ البلاد نیٹ جو ہے، یہاں پہ لاگ ان جو لکھا ہوا ہے، آپ اس پہ کلک کریں گے۔ اس کے بعد یہ لاگ ان والا آپشن جو ہے پیج اوپن ہو چکا ہے۔ یہاں پہ آپ لوگ اپنا یوزر نیم، جو آپ لوگوں کا اکاؤنٹ کا یوزر نیم ہے، وہ آپ لوگ انٹر کریں گے، اور نیچے پاس ورڈ انٹر کر کے لاگ ان پہ کلک کریں گے۔ تو یہ ایکٹیویشن کوڈ آ جائے گا آپ کے موبائل نمبر پہ، وہ آپ لوگ یہاں پہ پھر انٹر کریں گے۔ تو فرینڈس، یہ میں لاگ ان ہو چکا ہوں یہاں پہ اپنے اکاؤنٹ میں۔ یہاں پہ آپ لوگ ایسے لاگ ان ہو جاؤں گے، یہ میرا اکاؤنٹ اوپن ہو چکا ہے۔ اور یہاں پہ ٹرانسفر پہ کلک کریں گے، یہ جو اوپر ٹرانسفر ہے، یہاں پہ آپ لوگ کلک کر کے فنڈ ٹرانسفر پہ کلک کریں گے۔ اس کے بعد یہ بینیفیشری، جو بھی آپ لوگوں کی بینیفیشری ایڈ ہوگی، یہاں پہ دکھائی دے گی۔ اگر نیا بینیفیشری ایڈ کرنا چاہتے ہو تو میری ویڈیو کو ضرور دیکھیں، میں ڈسکرپشن میں اس کا لنک دے دوں گا، انجاز کی بینیفیشری ایڈ کرنے کا طریقہ۔ تو یہاں پہ آپ کلک کریں گے اس بینیفیشری کو، جس بندے کو آپ پیسہ بھیجنا چاہتے ہو۔ تو یہاں پہ اکاؤنٹ سلیکٹ ہو جائے گا، تو یہاں پہ آپ لوگوں نے اماؤنٹ انٹر کرنا ہے، جتنا بھی آپ لوگ اماؤنٹ بھیجیں گے اپنے ملک کی کرنسی کے حساب۔ جو کرنسی ہے نیچے دکھائی دے رہی ہے، یہ میرے ملک کی کرنسی ہے، پاکستان میں روپی۔ تو یہاں پہ میں اماؤنٹ انٹر کرتا ہوں، جتنا بھی آپ لوگ اماؤنٹ بھیجنا چاہتے ہو یہاں پہ آپ لوگ اماؤنٹ انٹر کریں گے۔ اور یہاں پہ یہ پرپوز سیلری پہ رہنے دیں گے، اور یہاں پہ یہ ڈیٹیل لکھیں گے، یعنی ڈسکرپشن ہے، ٹرانزیکشن ڈسکرپشن۔ تو یہاں پہ فیملی سپورٹ لکھیں گے، فیملی سپورٹ لکھ کے پھر آپ لوگ پروسیڈ پہ کلک کریں گے۔ تو یہ ابھی جو ہے پوری ڈیٹیل آ چکی ہے، بینیفیشری ڈیٹیل، آپ لوگوں کی جو جس بندے کو پیسے بھیج رہے ہو اس کی پوری معلومات جو ہے آپ لوگوں کے سامنے آئے گی۔ آپ لوگ یعنی کنفرم کریں گے کہ یہ صحیح ہے یا نہیں ہے، یہ پورا آپ ڈیٹیل چیک کریں گے، نام۔ اور یہ کیش جو ہے، کیش ڈپوزٹ ہے، یعنی کیش پک اپ کا ہے۔ تو پوری ڈیٹیل آپ لوگ چیک کریں گے اپنی بینیفیشری کی، اور یہاں پہ پیمنٹ ڈیٹیل ہے، آپ لوگ کتنے پیسے بھیج رہے ہو، یہ پوری ڈیٹیل ہے۔ آپ پوری ڈیٹیل چیک کریں گے کہ کتنے پیسے بھیجنے ہیں آپ کو، پورے پیسے آپ چیک کریں گے۔ اور یہاں پہ یہ فی بھی ہے اس کی، تو یعنی یہ 31,000 سے فیس ہے، اس کے زیادہ بھیجو گے تو فیس نہیں ہوگی پاکستان کے لیے، باقی مختلف ملکوں کے لیے الگ الگ ریٹس ہوتے ہیں۔ تو یہ پورا آپ لوگ جو ہے چیک کر کے پھر کنفرم پہ کلک کریں گے۔ جیسے ہی کنفرم پہ کلک کریں گے تو آپ کے پیسے جو ہے وہ چلے جائیں گے، اور اس کا جو ایک پیپر آئے گا، وہ پیپر اپنے پاس رکھیں گے، اور ایک نمبر آئے گا وہ بھی۔